अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। खुदा की ज़ात आप पर इसी तरह अपनी रहमतें बरसाता रहे, खुश रखे, आबाद रखे। और रमज़ान शरीफ का ये महीना रहमतों वाला हो, बरकतों वाला हो। रात को जब तरावियाँ ख़त्म होती है तो जो हमारे हाफ़िज़ साहब हैं, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे, अल्लाह उनको ये अजर दे इस रमज़ान में, क्या बल्कि जब से वो कुरान पाक पढ़ा रहे हैं। वो बड़ी खूबसूरत चीज़ जो करते हैं कि जो सूरत पढ़ते हैं उस सूरत का नाम बताते हैं और उस सूरत का नाम क्यों पढ़ा, और उस सूरत में सिर्फ 30 सेकंड में ये बताते हैं कि ये सूरत में क्या कहा गया। सूरत तौबा, बहुत सारी दूसरी सूरतों, सूरत यासीन कैसे नाम पड़ा, सूरत इब्राहिम, मतलब बहुत सारी, हर सूरत का वो एंड में हमें बताते हैं। लेकिन रात को जो उन्होंने खूबसूरत बात बताई वो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि 19वां रोज़ा है आज हमारे पास, यूरोप में, पूरी दुनिया में, और पाकिस्तान में 18वां। 19वां रोज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में एक बड़ा अहम दिन था, शायद उनकी ज़िंदगी का सबसे अहम दिन था। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। 19वें रोज़े आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ातिह मक्का बनकर मक्का में दाखिल हुए थे। तो फ़ातिह मक्का बनकर अपने घर को फ़तह करना, बल्कि मक्का को फ़तह करने का मतलब था कि पूरे अरब को फ़तह कर लिया है। और जिस दिन पूरे अरब को फ़तह किया गया, मक्का को फ़तह किया गया, वो दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का सबसे बड़ा दिन है, इसमें कोई शक नहीं है। और मुसलमानों के लिए, उस मज़हब के लिए कितना बड़ा दिन है, जिस दिन उन्होंने अपने होली जो मुकाम है, जहाँ से इस्लाम शुरू हुआ, जहाँ पे मैं और आज आप सजदा किए बगैर, जिसे कहते हैं कि इस्लाम मुकम्मल नहीं होता, चाहे वो उम्रा की सूरत में हो, चाहे वो हज की सूरत में हो, उस जगह पर दोबारा फातिहा बनकर आया। एक चीज़ और भी उन्होंने यहाँ पे ऐड की, बड़ी खूबसूरत ऐड की। कितनी अहमियत की हामल हैं आपके आबा अजदाद, आपके वालदैन की कब्रें, कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से वापस फातिहा मक्का बनकर तशरीफ़ लाए, तो वो सीधे मक्का खाना काबा नहीं गए, अपने वालदैन की कब्रों पर गए। वहाँ पर जाकर सबसे पहले हाज़िरी दी, वहाँ पर जाकर सबसे पहले दुआ दी, और उसके बाद फिर आगे तशरीफ़ लेके गए, और फिर उसके बाद खाना काबा में गए। ये रात को उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात बताई, तो मैंने कहा कि ज़रा मैं आपसे भी शेयर कर दूँ। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएँ हमारे साथ हैं। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और जो अपनी राय का इजहार है वो ज़रूर करें। चलें अभी चलते हैं ज़रा अपने व्लॉग की तरफ। इमरान खान की चालाकियों से पर्दा तो उठता जा रहा है, अब हर वो महाज पर नाकाम होता जा रहा है। कुछ लोग कह रहे थे कि शायद इमरान खान को पता ना हो कि बाहर उसकी पार्टी ने बाइकाट किया है, शायद। लेकिन मैं आपको ये बात कन्फर्म बता रहा हूँ कि इमरान खान भी यही चाहेगा कि बाइकाट हो। कैसे हो सकता है कि इमरान खान मुल्की मफाद के किसी फैसले का हिस्सा बन जाए? क्या इससे पहले कभी ऐसा हुआ है कि इमरान खान साहब जो है कभी इससे पहले किसी ऐसे फैसले का हिस्सा बन गए हों जिसका मुल्क को फ़ायदा हो रहा हो? इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं के एपीसी या कमेटी में जाने की फैसले पर इंतहाई तफ्तीश का इजहार किया। इमरान खान ने कहा कि एपीसी या कौमी सलामती कमेटी में ना जाने का फैसला बेहतर था, कि उसमें अगर आप नहीं गए तो ये फैसला बेहतर है, नहीं जाना चाहिए आपको। दुरुस्त करार दिया जो तहरीक इंसाफ ने किया बाहर बैठ के। इमरान खान साहब ने कहा जी बिल्कुल ठीक ही है, आप लोगों को नहीं जाना चाहिए था। इमरान खान की इन बातों और हरकतों से आपको क्या लगता है कि ये शख्स मुहब्बे वतन है? क्या ये पाकिस्तान से मोहब्बत कर सकता है? क्या इमरान खान जैसी जहनीत रखने वाला पाकिस्तान का भला कर सकता है? एक और स्टोरी सामने आई है। बैरिस्टर गौहर ने जो इजलास में शिरकत का फैसला किया, इमरान खान ने इसकी मजम्मत की है। ये भी खबर सामने आई कि कहा गया कि बैरिस्टर गौहर को इमरान खान के हमायती रहनुमा थप्पड़ मारना चाहते थे, यानी वो इतने गुस्से में थे। जी, ये स्टोरी ये है कि जिस दिन जो बैरिस्टर गौहर है उन्होंने ये फैसला किया कि जी बिल्कुल, क्योंकि ये मुल्की मफाद का मामला है, ये हमारी पार्टी या सियासत से हटकर है, ये पाकिस्तान के लिए बुलाई जा रही है, क्योंकि पाकिस्तान जिस किस्म के क्राइसिस में मौजूद है। एक दिन में कुछ दावे किए जा रहे हैं कि कुछ मोर देन 50 दहशतगर्दों के हमले नाकाम बनाए गए हैं। तो इतने अहम मौके पर तमाम जमातों को मिल बैठना चाहिए, आर्मी चीफ से ब्रीफिंग लेनी चाहिए, उनसे सवाल करने चाहिए। शायद वो ऐसा कुछ सोच रहे थे, लेकिन जब पता लगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन अरकान को, उन लीडरान को जो इमरान खान से बड़ी मोहब्बत करते हैं और इमरान खान के नज़रिए के बहुत बड़े हमायती, तो उन्होंने कहा जी कि अगर ऐसा हुआ तो वो बैरिस्टर गौहर को थप्पड़ मारेंगे। अब अंदाज़ा कर लें ज़रा एक मिनट
کہ یہاں پر اس پارٹی میں کوئی بہتری آ سکتی ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ایک ڈکٹیٹروں والا جو سسٹم چل رہا ہے کہ اس ڈکٹیٹر نے سوشل میڈیا پہ جو تو اپنے ذہنی غلام بنائے ہوئے ہیں, کچھ ایسے لوگ اس کی پارٹی میں بھی ہیں, وہ بھی ذہنی طور پر عمران خان کے غلام ہیں. ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ انہوں نے عمران خان کی حمایت میں ملک کی کتنی مخالفت میں جانا ہے اور کتنا ملک برباد ہونا. دیکھیں آپ, کل رات کو میں خبر دیکھ رہا تھا کہ کے پی کے کسی ضلع پر طالبان کا قبضہ ہو گیا. فیک ہو سکتی ہے, 100% فیک ہوگی, لیکن کیا ایسا پہلے نہیں ہوا؟ اور ایسا کہاں ہو رہا ہے جہاں پہ عمران خان کی پارٹی کی حکومت ہے؟ کیا اگر فوج وہاں پر جا کر آپریشن کرنا چاہتی ہے تو اس کے راستے میں عمران خان کی پارٹی رکاوٹ ہے؟ اگر وہاں پر وہ آباد کاریاں کر رہے ہیں, وہاں پر وہ رہ رہے ہیں, وہاں پر اپنے جھنڈے لہرا رہے ہیں, تو ذمہ دار کون ہوا پھر؟ عمران خان. کیونکہ صوبائی حکومت ان کو پورے کا پورا ویلکم کر رہی ہے, ٹریٹ کر رہی ہے. 40,000 لوگوں کو لا کر آباد کیا گیا تھا. خیر, عمران خان صاحب جو ہیں ان کا اور ان کی پارٹی کا ایک علیحدہ ہی ایشو ہے. یہ ملک کو کمزور کرنا, کر لیں, اللہ پاک ان کو بس ہدایت دے, یہی کہا جا سکتا ہے. مولانا فضل الرحمان نے ہمیشہ ملکی مفاد کے خلاف جانے سے گریز ہی کیا ہے. انہوں نے کل بھی عمران خان کو سرپرائز ہی دیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے عمران خان کو دھچکا تب لگایا جب وہ اجلاس میں نہ صرف شریک ہوئے بلکہ اپنی خدمات پیش کرنے کی بھی پیشکش کی. عمران خان کو نہیں, پاکستان کے لیے, اسٹیٹ کے لیے, ملک کے لیے یہ بات فیصلہ سکے. وہ اپنی جو خدمات ہیں اس ملک کے لیے, کیونکہ انہوں نے کہا جی کہ جو دہشت گرد کسی معصوم کو قتل کرتا ہے اس کی حمایت نہیں کی جا سکتی, چاہے وہ کسی بھی طبقہ سے ہو, چاہے وہ کوئی بھی ہو. مولانا نے وہاں باقاعدہ کہا کہ ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والا دہشت گرد ہے. جی, اسلام میں بھی یہی ہے. آپ اٹھا کر دیکھ لیں اسلام کی طریقہ, کہ اسلام میں بھی یہی ہے کہ ریاست کے خلاف دہشت گرد اٹھانے والا صرف اور صرف اٹھانے والا جو ہتھیار ہے وہ صرف اور صرف دہشت گرد ہے. دہشت گردی کا کوئی مذہب اور فرقہ نہیں. سیاسی قیادت اور قوم کو محکمے میں شکار ہوئے بغیر دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہوگا. قومی اسمبلی میں قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی ان کیمرہ اجلاس میں خطاب میں مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کو یہاں نہ دیکھ کر مایوسی ہوئی ہے. مجھ سے مشورہ کرتے تو ان کو اجلاس میں آنے کا ضرور کہتا. 1998 میں بلکہ 88 میں اس ایوان کا حصہ رہا ہوں, آئین سے وفاداری کا حلف اٹھاتا رہا ہوں. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ میں استاد کو شہید کہوں گا لیکن مارنے والے کو مجاہد نہیں کہہ سکتا. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ میں استاد کو تو شہید کہوں گا لیکن مارنے والے کو مجاہد نہیں کہہ سکتا. پہلے بھی مختلف مکتبہ فکر کے لوگوں نے فتویٰ دیا ہے. ہم نے بھی کہا ہے کہ ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والا دہشت گرد ہے. دہشت گردی کا کوئی مذہب اور فرقہ نہیں. سیاسی قیادت اور قوم کو اس مہمسے سے شکار ہوئے ہیں بغیر دہشت گردی کا خاتمہ کرنا ہوگا. دیکھیں, دہشت گردی کا خاتمہ نہ کرنے والی بات پہ تو سوائے پاکستان تحریک انصاف کوئی بھی آن بورڈ نہیں ہے. صرف ایک ان کو شوق ہے کہ یہ دہشت گردی ختم نہ ہو. باقی تو آپ جس کو بھی اٹھا کر دیکھ لیں آپ کو یہی نظر آئے گا, یہی کہیں گے کہ دہشت گردی ختم ہونی چاہیے. آخر میں آپ کو بتاتا چلوں, مولانا یہ بھی کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو اس اجلاس میں آنا چاہیے تھا, انہیں نہ دیکھ کر مایوسی ہوئے, انہیں یہاں پر آنا چاہیے تھا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ, میں پہلے دن سے, میں تو اپنے ہر جگہ پہ جب ٹی وی ٹاک شوز میں بھی سوال ہوتا ہے, میں تو یہی کہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے پاکستانی ہیں. سیاست وہ ٹکامی کر کے کرتے ہیں, ٹف ٹائم وہ حکومت کو دیتے ہیں, لیکن وہ ہیں پاکستانی. لیکن میں ایک بات بتاؤں آپ کو, اس ملک کے سیاستدانوں کو جتنا کمزور عمران خان نے کیا ہے نا, کسی نے نہیں کیا. یہ جو نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب کا دور حکومت 5 سال تھا, کافی مضبوط ہوا تھا سیاستدان اس میں. لیکن عمران خان نے اتنا کمزور کر دیا کہ آج سیاستدان مشرف کے دور سے بھی کمزور ہے. یہ حقیقت آپ کو اور مجھے ماننی پڑے گی. کرنے والا کون ہے؟ عمران خان. پھر کسی ٹائم اس پر بات کریں گے, لیکن آج کی حقیقت یہی ہے. اچھا جی, آخر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بڑے فیصلے ہو گئے ہیں, ان پر عمل درآمد بھی شروع ہو چکا ہے. اب کارروائی ہو کر رہے گی. اب ریاست نے بارڈر سٹیٹ بننے کا ہارڈ سٹیٹ بننے کا جو فیصلہ کیا ہے, اس پر عمل درآمد ہو کر رہے گا. اس کو کوئی نہیں روک سکتا. اس کا پیش خیمہ ہم نے دیکھا, کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں, ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, اور کچھ ایکشن بھی نظر آ رہے ہیں. ان کارروائیوں میں سوشل میڈیا پر ڈیجیٹل دہشت گردی کو نہیں چھوڑا جائے گا. ڈیجیٹل دہشت گردی کو ویسے ہی ٹریٹ کیا جائے گا جیسے ہارڈ کور دہشت گردوں سے نپٹا جاتا ہے. جی, یہ جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں اور ان کے سہولت کار ہیں, ان کا خاتمہ بہت ضروری ہے. کیونکہ کل والا جو اجلاس تھا اس میں یہ بات کہی گئی نا کہ یہ جو لوگ اپنی جو تنظیمیں ہیں اپنی بھرتیاں کرتی ہیں دہشت گردی کے لیے, اور جو اپنے پلیٹ فارم سوشل میڈیا کے وہ یوز کرتے ہیں, تو ایسے دہشت گردوں کو جو سہولت کاری کر رہے ہیں, جو ان کو یہ سب کچھ بنا کے دے رہے ہیں, ان کو بھی گرفتار کرنا بہت ضروری ہے.
اگر ان کو گرفتار نہیں کریں گے تو بات آگے نہیں چلے گی، گرفتار تو کرنا پڑے گا۔ تو اب میرے خیال میں چیزیں آگے کی طرف جا رہی ہیں اور ہر گزرتے دن کی طرف جا رہی ہیں، لیکن جائیں گی۔ لیکن آپ ایک بات یاد رکھیں، کچھ بھی ہو جائے، کوئی بھی کر لے، پاکستان نے آگے بڑھنا ہے، قائم رہنے کے لیے بنا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ قائم رہے گا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ عمران خان کا یہ فیصلہ کہ اے پی سی میں یا اس میٹنگ میں شرکت نہیں کرنی، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا مولانا فضل الرحمان کا ٹھیک فیصلہ ہے کہ ملک سب سے پہلے ہے اور کسی ایک مظلوم کو بھی مارنے والا دہشت گرد ہے، اس کی حمایت نہیں کر سکتے؟ اور سب سے بڑی بات کہ اسٹیٹ کے خلاف ہتھیار اٹھانے والے کو صرف دہشت گرد کہا جائے گا۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ رائے کا اظہار کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے پھر اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔